अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माई द वर्ल्ड हिस्ट्री यूट्यूब चैनल। आज हम दुनिया के सबसे बड़े और कदीम मिस्र के मशहूर अहरामात के बारे में बात करने जा रहे हैं। नाजरीन कराम, कई सदियों से ये अहराम पोशीदा राजों और मुख्तलिफ आरा का मरकज़ रहा है। कुछ लोगों का कहना है कि इन मिस्री अहरामों को सिर्फ एक मकबरे के तौर पर बनाया गया था, जहां कदीम मिस्र के फिरौनों को दफन किया गया था, जबकि कुछ मिस्रियों का ये ख्याल है कि ये अहराम कदीमी दौर की टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए बनाए गए थे, जो कि अभी तक हमारी समझ से बिल्कुल बालातर है। बाज़ लोग यहाँ तक कहते हैं कि इन अहरामों की तामीर में एलियन यानी खलाई मखलूक का भी हाथ था। लेकिन दोस्तों, एक नई दरियाफ्त ने इन तमाम नज़ारों को हिला कर रख दिया है। तो आइए जानते हैं वो कौन सा ऐसा राज है जो हाल ही में सामने आया है और जिसने पूरी दुनिया के माहिरीन को हैरान कर दिया है। प्यारे दोस्तों, कुछ दिन पहले मिस्र में दो साइंसदान कदीम अहरामों पर तहकीक कर रहे थे। इन्होंने जदीद तरीन टेक्नोलॉजी दरियाफ्त की, जिसे सार कहते हैं। रेडार के जरिए मिस्र के अजीम अहराम की स्कैनिंग की गई। ये टेक्नोलॉजी आम रेडार की तरह नहीं बल्कि बहुत ताकतवर और तफसीली है। इसका मकसद सिर्फ सतही सर्वे करना नहीं बल्कि जमीन की गहराइयों में छुपे राजों से पर्दा उठाना है। जब साइंस अलर्ट ने रिम्स और ख़ास तौर पर गिज़ा के अजीम अहराम को स्कैन किया तो जो कुछ इन्होंने पाया वो ना सिर्फ हैरान कुन था बल्कि नाकाबिले यकीन भी था। इनकी स्कैनिंग से साबित हुआ कि अहराम के नीचे कोई छोटा निज़ाम नहीं है बल्कि एक बहुत बड़ा ज़ेरे ज़मीन इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है जो तकरीबन 2 किलोमीटर की गहराई तक फैला हुआ है। SAR टेक्नोलॉजी के जरिए जैसे ही पूरे अहराम और इसके नीचे वाले हिस्से की मुकम्मल स्कैनिंग की गई तो साइंसदान भी हैरान रह गए। वहाँ मौजूद निज़ाम आम मकबरे या किले से कई ज्यादा पेचीदा था। ये कोई आम किला नहीं बल्कि मुकम्मल तवानाई का मरकज है। ये एक ऐसा निज़ाम था जिसे इंतहाई इख्तराई अंदाज में डिजाइन किया गया था। साइंसदानों की टीम ने जब अपनी तहकीकात को आगे बढ़ाया तो देखा कि ये सिर्फ एक ज़ेरे ज़मीन निज़ाम नहीं है बल्कि इसमें लातदाद चैम्बर, सुरंगें और हैरत अंगेज इमारतें भी मौजूद हैं जो एक ख़ास मकसद के लिए बनाई गई थी। ये जगह इतनी वसी थी कि इसकी गहराई में जाने के लिए काफ़ी महारत दरकार थी। साइंसदानों का कहना था कि एक ऐसा निज़ाम था जो वायरलेस तवानाई की तरसील के लिए बनाया गया था। एक नज़रिया ये भी है कि ये वही निज़ाम है जिसके बारे में निकोला टेस्ला ने अपने दौर में बात की थी। इनका कहना था कि जंगी तवानाई के जरिए बिजली दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में पहुंचाई जा सकती है और ये सारा काम बगैर किसी वायर के भी हो सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी ताकतवर टेक्नोलॉजी हजारों साल पहले कैसे मौजूद थी। तो दोस्तों, इन साइंसदानों का भी यही सवाल था। इनका कहना था कि इन्होंने जो कुछ भी देखा वो आज की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से कहीं ज्यादा जदीद था। इनका मजीद कहना था कि ये निज़ाम दर हकीकत बिजली पैदा करने और इसे मुख्तलिफ इलाकों में भेजने के लिए बनाया गया था, जबकि कुछ साइंसदानों का ख्याल है कि यह तवानाई का निज़ाम दुनिया से बाहर की मखलूक़ात से राब्ते के लिए भी इस्तेमाल होता था। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये निज़ाम वाकई इतना तरक्की याफ्ता था तो क्या इसे इंसानों ने बनाया था या किसी और ताकतवर मखलूक का काम था। इसके अलावा नीचे के कमरों, दीवारों और सुरंगों पर भी कुछ मुनफरद डिज़ाइन मिले हैं जो आज तक साइंसदानों के लिए बाइसे फ़ख्र हैं। इन दीवारों पर मौजूद नक्शो नगार सिर्फ रवायती मिस्री फ़न नहीं हैं बल्कि इसमें ऐसी तस्वीरें भी शामिल हैं जो जदीद नुक्ता नज़र से काफ़ी हद तक हम आंग हैं। तस्वीर में मौजूद कुछ तस्वीर ये भी बताती हैं कि ज़मीन से बहुत दूर एक दुनिया है जहां इंसानी ज़िंदगी के अमकानात भी हो सकते हैं। जब मुबस्सिर माहिरीन ने इन तस्वीर का बारीकी से मुतालिया किया तो ये बात सामने आई कि इन तस्वीर में कुछ तस्वीर
ایسی بھی ہیں جو صرف تصاویر نہیں بلکہ ان ستاروں اور سیاروں کی نمائندگی کرتی ہیں، جنہیں آج کے دور میں جدید دوربینوں جیسے ہبل اور جیم ویب کے ذریعے دریافت کیا گیا ہے۔ ان تصاویر میں کچھ ایسے ستارے اور سیارے بھی دکھائے گئے ہیں جو اپنے وجود کے اعتبار سے منفرد اور غیر معمولی ہیں۔ یہاں یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ آج سے تقریباً 5000 سال پہلے جب انسانوں کے پاس آسمانی علم کا کوئی جدید ذریعہ نہیں تھا تو انہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ یہ ستارے اور سیارے بھی موجود ہیں؟ یہاں تک کہ ان تصاویر میں کچھ ایسی چیزیں بھی دکھائی گئی ہیں جو آج کی کاروں یا سیٹلائٹ سے بہت ملتی جلتی ہیں۔ ماہرین کا یہ خیال ہے کہ یہ نشانات اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ قدیم مصری تہذیب کو یا تو کسی مافوق الفطرت طاقت کی مدد حاصل تھی یا ان کے پاس کوئی ایسا علم یا ٹیکنالوجی موجود تھی جو آج کے انسانوں کے لیے ناقابل یقین ہے۔ بعض مورخین کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ان دیواروں پر موجود نقش و نگار نہ صرف ستاروں کے وجود کو ظاہر کرتے ہیں بلکہ ان سے رابطے کے طریقے بھی بتاتے ہیں۔ مصری تہذیب کے کچھ لوگ خصوصاً فرعون اور اس کے پجاری اس بات سے واقف تھے کہ وہ ایک بڑی طاقت سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور شاید یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اپنے مقبروں اور عبادت گاہوں میں ایسے نقش و نگار بنائے جو آج تک اس دور میں بھی غالباً 5000 سال بعد بھی زندہ ہیں۔ دوستو، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان نقش و نگار میں ایک خاص قسم کی زبان استعمال کی گئی ہے جو آج تک پوری طرح سمجھ نہیں آئی۔ کچھ ماہرین کا یہ خیال ہے کہ یہ زبان شاید غیر ملکیوں کے ساتھ رابطے کا ذریعہ تھی یا کوئی پیغام جو مستقبل کے انسانوں کے لیے چھوڑا گیا تھا تاکہ وہ اس علم کو سمجھ سکیں اور ان تک پہنچا بھی سکیں۔ ناظرین و کرام، ماہرین کو یہاں ایک بڑی عجیب و غریب گیند یا بال ملا ہے جو بالکل ہماری زمین جیسا ہے۔ اس گیند پر نہ صرف سمندروں اور زمینوں کے ڈیزائن بنائے گئے ہیں بلکہ اس پر کچھ ایسی منفرد علامتیں بھی بنائی گئی ہیں جو عام انسانوں کی پہنچ سے کئی زیادہ باہر ہیں۔ ماہرین کے مطابق یہ ظاہر علم سے زیادہ پیچیدہ معلوم ہوتی ہیں۔ وہ حیران ہے کہ یہ گیند وہاں کیسے آئی اور اس پر ڈیزائن کس نے بنائے۔ بعض علماء کا یہ خیال ہے کہ یہ صرف آٹے کا ٹکڑا نہیں بلکہ ایک پیغام ہے جو ہمیں دوسری دنیا کے وجود کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جبکہ کچھ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ جدید ترین سیٹلائٹس کے ذریعے اس گیند پر موجود نقشے کو ڈی کوڈ کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ یہ واقعی ہماری دنیا ہے یا کسی اور دنیا کا نقشہ جسے کسی نے ہزاروں سال پہلے دریافت کیا تھا۔ اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ واقعی کسی دوسری دنیا کی علامت ہے تو اس کا مطلب قدیم مصری تہذیب کے پاس ایسا علم تھا جو آج کے جدید دور کے لیے ناقابل یقین ہے۔ دوستو، یہاں یہ بھی بات دلچسپی سے خالی نہیں کہ امریکی ڈالر پر موجود اہرام کی تصویر ان سے متعلق ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ مصر کے اہرام کے نیچے چھپا ہوا حیرت انگیز توانائی کا نظام ہو سکتا ہے۔ بعض ماہرین کا خیال ہے کہ اہرام کی علامت اور امریکی ڈالر پر موجود آنکھ دراصل ان طاقتور قوتوں کی علامت ہے جنہوں نے اس دنیا کو کنٹرول کرنے کے لیے توانائی کے نظام کو سمجھا اور انہیں اپنی طاقت کے لیے بھی استعمال کیا۔ یہ قول یہ بھی کہتا ہے کہ دنیا کے طاقتور حکمرانوں نے دنیا کو سمجھنے کی کوشش کی اور اس علم کو اپنے فائدے کے لیے استعمال بھی کیا۔ تو اب سوال یہ بھی پیدا ہے کہ اگر یہ سب کچھ درست ہے تو کیا ہم مستقبل میں اس ٹیکنالوجی کو دوبارہ استعمال کر پائیں گے یا یہ سب کچھ ماضی کا راز ہی رہ جائے گا؟ اور کیا اب بھی طاقتور حکمران اس علم کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہیں یا یہ سب محض ایک دھوکہ ہے؟ دوستو، اس مسئلے کا حل ابھی باقی ہے، لیکن آپ سے سوال یہ ہے کہ اس بارے میں آپ سب کا کیا خیال ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان حیرت انگیز حکمرانوں اور ان کی شفاعت کے پیچھے کوئی راز ہے، کچھ ایسا پوشیدہ ہے جو ہماری سوچ سے زیادہ بالاتر ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور
کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ راز سب کے سامنے آ سکے۔ اگر آپ ہمارے اس چینل دا ورلڈ ہسٹری پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی ضرور کریں۔ انشاءاللہ ہم ایک اور سنسنی خیز ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔